بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وقتها والليل إذا سجى. صدق الله العظيم. محترم الاحترام پرنسپل صاحب، طلبہ اور دیگر محافظین گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس بارونق محفل میں آپ حضرات کے سامنے سیرت الطیبہ پر گفتگو کرنا چاہوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے مجھے حق اور سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے. سامعین محترم، اللہ رب العزت نے اتنی بڑی کائنات کو بنایا، زمین کیوں بنایا؟ کیونکہ زمین پہ محمد عرب بھی نہیں آنا تھا. تو پھر آج یہ میں کھل کر کہتا ہوں، زمین کی زرخیزیں میرے نبی کی شان، آسمان کی بندگی میرے نبی کی شان، سورج کی حرارت میرے نبی کی شان، چاند کی چمک میرے نبی کی شان، ستاروں کی دھمک میرے نبی کی شان، جسے میں روح میرے نبی کی شان بیان کرتی ہیں. تو پھر مجھے آج کہنے لیے، اگر میرے نبی نہ ہوتے یہ پوری کائنات نہ ہوتی، پوری کائنات میرے نبی کی صدقے. اگر میرے نبی آپ کی شان کی بات کی جائے تو آپ کی تعریف لکھنے میں پوری دنیا کے سمندر صحیح بنا دیے جائے اور تمام درخت پودے قلم بنا دیے جائے تو سمندر درخت سب ختم ہو جائے گا. لیکن میرے نبی آپ کی سیرت ختم نہیں ہوگی. میرے نبی وہ ہیں جن کو امام الانبیاء بنایا گیا. شب معراج کے موقع پر آپ کو امام الانبیاء کا امام بنایا. میرے آقا وہ ہیں جن کو دنیا میں ہی اللہ تعالیٰ نے صحت کا شرف حاصل ہوا. سامعین محترم، میرے آقا کی ذات وہ ذات ہے جنہوں نے اپنی ذات کی خاطر کبھی کسی سے بدلہ نہ لیا اور طائف میں آپ کو اتنا ستایا کہ کفار کے اور پانچ لڑکے آپ کے پیچھے لگا دیے، جنہوں نے آپ کو پتھر مارنا شروع کیے اور آپ کی جوتی مبارک خون سے باندھ دی. تو حضرت جبریل علیہ السلام نے انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اگر آپ حکم دیں تو ان تینوں پہاڑوں کو میں آپس میں ملا دوں، ان کے درمیان یہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. تو اس وقت میرے آقا نے ان سے بدلہ نہ لیا، ان کے لیے رحمت کی دعا کی، اے اللہ ان کے اولاد کو ایمان کی توفیق عطا فرمائے. میرے آقا ساتھ ساتھ رات اٹھ اٹھ کر اپنی امت کی خاطر دعا مانگتے تھے. میں اپنی تقریر کا اہتمام ان لفظوں پر کرنا چاہوں گا. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کے روشنی میں آ گئی دنیا. مجھے چہروں کا رنگ اتراس ہوتے چہروں پہ نور آیا، مجھے چہروں کا رنگ اتراس ہوتے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. فما علینا الا البلاغ.